آزاد آزاد کسی ایسے عالم کا نام نہیں ہے جو صرف اپنے پیر کا وفادار ہو توجہ چاہوں گا صرف اپنے خاندان کی میراث ہو احمد رضا کسی بریلوی کا نام نہیں ہے احمد رضا کسی کی جائیداد کا نام نہیں ہے احمد رضا کسی کی پراپرٹی کا نام نہیں ہے نہ وہ اپنے باپ سے پہچانا گیا نہ اپنے بیٹوں سے پہچانا گیا وہ پہچانا گیا ہے جو غوث اعظم کی کرامت ہے جو میں سمجھانے کی عنایت ہے جن بزرگوں نے اسلام پھیلایا جب اس اسلام کو خطرہ ہوا جو مدینے والے کا اسلام ہے جو صدیق و فاروق کا اسلام ہے جو حسن و حسین کا اسلام ہے جو غوث و خواجہ کا اسلام ہے جو مخدوم اشرف کا اسلام ہے جو صابر کلیری کا اسلام ہے جو قطب المدار کا اسلام ہے اس لیے احمد رضا ہر قائدہ امام ہے ہر اشرفی کا امام ہے ہر ابو لولائی کا امام ہے ہر ہر سنی کا امام ہے محبت کوئی اشرفیوں کا پیر ہے کوئی برکاتیوں کا پیر ہے کوئی قادریوں کا پیر ہے کوئی چشتیوں کا پیر ہے کوئی صابریوں کا پیر ہے کوئی مداریوں کا پیر ہے احمد رضا تم پہ میں قربان تم تو سارے سنیوں کے پیر ہو سارے سنیوں کے امام ہو یہ چھین پائیں گے سنیوں سے احمد رضا کو سر پٹک پٹک کے مر جاؤ گے حسینی سے حسین نہیں کر سکتا سنی سے احمد رضا نہیں کر سکتا مر جاؤ گے لواتے لواتے ختم ہو جاؤ گے دفن ہو جاؤ گے